लिटिल क्यूट किड्स, आप सबको मेरा बहुत सा प्यार और सलाम। बच्चों, जो कहानी मैं आज आपको सुनाऊंगी उसका नाम है बहादुर लड़का। एक लड़का जिसका नाम जैक था। जैक शहर से दूर एक टूटी फूटी झोंपड़ी में अपनी अम्मी के साथ रहता था। उसका बाप मर चुका था और उसके पास एक ही गाय थी जिसका दूध बेचकर वो गुजर बसर कर रहे थे। उससे उनकी आमदनी ना होने के बराबर थी। झोंपड़ी की हालत बहुत ही खस्ता हो चुकी थी और उनके पास इतने पैसे भी नहीं थे कि वो इसकी मरम्मत करवा सकते। गाय का दूध बेचकर बड़ी मुश्किल से उन्हें 2 वक्त की रोटी मिलती थी। एक दिन गाय ने दूध ना दिया तो जैक की माँ बहुत परेशान हो गई और बोली, जैक बेटा, अब हम क्या करें? तुम तो अभी बहुत ही छोटे हो, मेहनत मजदूरी भी नहीं कर सकते, हमारा गुजारा कैसे होगा? जैक ने माँ को तसल्ली दी, लेकिन जब गाय ने अगले दिन भी दूध ना दिया तो खुद जैक भी घबरा गया। तो बच्चों, बड़े दुख के साथ उन्होंने गाय को बेच देने का फैसला किया। जब जैक गाय लेकर मंडी की तरफ चला तो उसकी माँ की आंखों से आंसू आ गए, क्योंकि ये गाय उसे बहुत पसंद थी। उसने रोते हुए जैक से कहा, बेटे, अपना ध्यान रखना, मंडी में धोखाबाज भी होते हैं, ऐसा ना हो कि कोई तुम्हारे साथ धोखा कर ले, और हाँ, इसे अच्छी कीमत पर बेचना। जैक ने माँ को तसल्ली दी और मंडी की तरफ रवाना हो गया। मंडी में हर तरफ लोगों का हजूम था, खरीदो फरोख्त जोरों पर थी, मगर किसी ने भी गाय की तरफ ध्यान ना दिया। जैक सोच में पड़ गया कि वो आखिर घर जाकर माँ को क्या जवाब देगा। अभी वो ये सोच ही रहा था कि एक नूरानी सूरत वाले बुजुर्ग उसके पास आए और बोले, जैक बेटे, सबसे अच्छी नेकी क्या है? जैक बुजुर्ग के मुंह से अपना नाम सुनकर बहुत हैरान हुआ, मगर उसने फौरन जवाब दिया, दूसरों की मदद करना सबसे बड़ी नेकी है। ये सुनकर बुजुर्ग बहुत खुश हुए और बोले, शाबाश जैक, तुम बहुत ही अच्छे लड़के हो, इसलिए मैं तुम्हारी गाय खरीदना चाहता हूँ। ये कहकर बुजुर्ग ने एक थैली से 5 मटर के दाने निकाले और जैक को दे दिए और बोले, ये रही तुम्हारी गाय की कीमत। जैक बहुत परेशान हुआ, लेकिन बुजुर्ग ने कहा, बेटा, घबराओ नहीं, ये कोई मामूली दाने नहीं, इन्हें आज रात बो देना, सुबह तक इनके पौधे आसमान से बातें कर रहे होंगे, और अगर मेरी बात सच ना निकली तो कल यहीं आकर गायें वापस ले लेना। तो बच्चों, जैक ने मटर के दाने जेब में डाले और गायें बुजुर्ग को दे दी। जैक जब घर पहुंचा तो उसकी माँ दरवाजे पर खड़ी उसका इंतज़ार कर रही थी। जब उसे मालूम हुआ कि जैक ने मटर के दाने लेकर गायें बेच दी तो उसके गुस्से की इंतहा न रही। उसने सारे दाने खिड़की से बाहर फेंक दिए और उस रात वो दोनों भूखे ही सो गए। सुबह जैक और इसकी माँ जब बेदार हुए तो ये देखकर हैरान रह गए कि मटर की बेल आसमान से बातें कर रही थी। जैक बहुत खुश हुआ कि बुजुर्ग की बात सच निकली। जैक खुशी से बेकाबू होकर बोला, अम्मी अम्मी, मैं ऊपर जाकर देखना चाहता हूँ कि ऊपर क्या है। उसकी माँ को मालूम था कि ऐसा करना ख़तरनाक हो सकता है, लेकिन जैक की ज़िद और शौक़ देखकर उसने इजाज़त दे दी। जैक ने बेल पर चढ़ना शुरू कर दिया। बादलों के ऊपर जैक को एक बहुत बड़ा सा किला नज़र आया। जैक को इस वक्त बहुत भूख लगी हुई थी, क्योंकि उसने रात को भी खाना नहीं खाया था और सुबह नाश्ता भी नहीं किया था। इसलिए उसने सोचा कि मैं इस किले में जाकर देखता हूँ कि शायद कुछ खाने को मिल जाए। किले के दरवाजे पर पहुंचकर जब इसने दस्तक दी तो एक कद आवर औरत बाहर निकली। उसका कद बहुत बड़ा था। जैक ने उससे कहा,
مجھے بہت بھوک لگ رہی ہے، کیا آپ مجھے کھانے کے لیے کچھ دے سکتی ہیں؟ بچوں، وہ عورت اصل میں جن کی بیوی تھی۔ بولی، میرا شوہر بہت ظالم ہے اور تم جیسے لڑکوں کو تو بہت شوق سے کھاتا ہے، لیکن گھبراؤ نہیں، اس وقت وہ باہر گیا ہوا ہے، اس لیے آؤ میں تمہیں کھانا دیتی ہوں۔ ابھی جیک نے چند ہی لقمے کھائے تھے کہ یکا یک زلزلہ آ گیا اور بادل زور زور سے گرجنے لگے، ہر چیز تھر تھر کانپنے لگی۔ جن کی بیوی نے جلدی سے جیک کو میز کے پیچھے چھپا دیا۔ بچوں، جن عجیب سی آوازیں نکالتا ہوا اندر داخل ہوا اور بولا، آدم بو، آدم بو، یہاں ضرور کوئی آدم چھپا ہوا ہے۔ اس کی بیوی نے جواب دیا، بھلا یہاں آدم ذات کیسے آ سکتا ہے؟ تم بیٹھو، میں تمہارے لیے ناشتہ لے کر آتی ہوں۔ ڈھیر سارا گوشت اور درجنوں انڈے چٹ کرنے کے بعد جن نے اپنی بیوی سے کہا، سونے کا انڈا دینے والی مرغی لاؤ۔ جن نے مرغی کو اپنے ہاتھ پر رکھا اور بولا، سونے کا انڈا دو، سونے کا انڈا دو۔ مرغی نے فوراً سے انڈا دے دیا۔ تو بچوں، جیک میز کے پیچھے سے یہ سب کچھ دیکھ رہا تھا۔ دیر کے بعد جن کو نیند آ گئی اور پھر قلعے کی فضا اس کی گرجدار خراٹوں سے گونجنے لگی۔ جیک دبے پاؤں مرغی کی طرف بڑھا اور دھڑکتے ہوئے دل کے ساتھ جیک نے مرغی کو بغل میں دبایا اور قلعے سے نکل کر مٹر کی بیل تک دوڑتا ہی چلا گیا۔ جیک نے جلدی جلدی نیچے اترنا شروع کیا۔ جب وہ نیچے آیا تو اس کی ماں اسے دیکھ کر بہت خوش ہوئی۔ پہلے تو وہ اپنی ماں کو جن کے بارے میں بتاتا رہا، لیکن جب اس نے سونے کا انڈا دینے والی مرغی دکھائی تو اس کی ماں کو یقین نہیں آیا۔ تو بچوں، جیک نے مرغی کو میز پر رکھا اور بولا، پیاری مرغی، انڈا دو۔ مرغی نے جھٹ سے سونے کا انڈا دے دیا۔ خالص سونے کا انڈا دیکھ کر جیک کی ماں بہت خوش ہوئی۔ بچوں، اب وہ غریب نہیں رہے تھے، جھونپڑی کی مرمت بھی ہو چکی تھی اور گھر میں کسی چیز کی کمی نہ رہی تھی، مگر جیک کو رہ رہ کر خیال آتا کہ جن کے قلعے میں کیا ہو رہا ہے۔ چنانچہ ایک چڑھتے چڑھتے جب بادلوں کے اوپر پہنچا تو وہ قلعہ اسی طرح وہیں پر موجود تھا۔ جیک نے پہلے کی طرح دروازے پر دستک دی تو جن کی بیوی نے ہی دروازہ کھولا۔ جیک نے فوراً کھانے کی فرمائش کی۔ اس نے کہا، بیٹا، میرے شوہر کے آنے کا وقت ہو رہا ہے، اس لیے جلدی سے چھپ جاؤ، تھوڑی دیر کے بعد جب وہ چلا جائے گا تو میں تمہیں کھانا دے دوں گی۔ ابھی تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ قلعہ زور زور سے ہلنے لگا، ایسے لگتا تھا جیسے زلزلہ آ گیا ہو۔ اندر داخل ہوتے ہی جن ہوا کو سونگتے ہوئے بولا، آدم بو، آدم بو، یہاں ضرور کوئی آدم چھپا ہوا ہے۔ لیکن بچوں، اس کی بیوی نے کہا، یہاں کوئی آدم ذات نہیں۔ جن نے اس کو اپنا ساز لانے کا حکم دیا۔ جب وہ ساز لے آئی تو جن کے کہنے پر ساز سے نغمے پھوٹنے لگے۔ نغمے بہت ہی خوشگوار تھے، تو جن نغمے سنتے سنتے ہی سو گیا۔ بچوں، جیک اسی موقع کی تلاش میں ہی تھا، مگر چوں ہی اس نے ساز اٹھایا تو ساز میں سے آواز آئی، آقا، آقا، مجھے بچاؤ۔ جیک نے ساز کو مضبوطی سے تھاما اور بھاگ کھڑا ہوا، مگر ساز کی آواز سن کر جن جاگ گیا اور غصے کے عالم میں جیک کے پیچھے بھاگنے لگا۔ بھاگتے بھاگتے جیک مٹر کی بیل تک پہنچا اور تیزی سے نیچے اترنے لگا۔ بچوں، اس دفعہ جن بھی جیک کے پیچھے تھا۔ جیک کو اپنے پیچھے جن کے وزن سے شاخیں ٹوٹنے کی آوازیں سنائی دے رہی تھی اور جن تیزی سے اس کی طرف بھاگتا چلا آ رہا تھا۔ جو ہی جیک نیچے اترا تو وہ جھونپڑی کی طرف دوڑا اور چلایا، امی، امی، جلدی سے کلہاڑا دو، جن ہمارے سر پر آ پہنچا ہے۔ جیک کی ماں نے اسے کلہاڑا لا کر دیا اور جیک نے پوری قوت کے ساتھ کلہاڑا بیل پر دے مارا۔ بیل ٹوٹ گئی۔
لیکن تھوڑی ہی دیر کے بعد ایسے لگا جیسے زلزلہ آ گیا ہو، اور پھر ایک خوفناک دھماکے کے ساتھ جن زمین پر آ کر گر گیا اور گرتے ہی مر گیا۔ بچوں، جن کے مرنے کے بعد دونوں ماں بیٹا بہت خوش ہوئے اور انہوں نے اپنی باقی زندگی بڑے سکون اور آرام سے گزاری۔ مرغی ہر روز سونے کا انڈا دیتی اور ساتھ سے وہ روز مزے مزے کے نغمے سنا کرتے۔ پیارے بچوں،